हेलो दोस्तों, सबको चैनल पर दोबारा खुश आमदीद। आज हम एक अजीम मुफक्कर के जहन में गहराई से गोता लगाने जा रहे हैं। वो शख्स जिसके ख्यालात जो 2000 साल पहले पैदा हुए आज भी हमारी दुनिया को शक्ल दे रहे हैं। हम बात कर रहे हैं किसी और नहीं बल्कि अफलातून की, या जिसे दुनिया के कई हिस्सों में अफलातून के नाम से जाना जाता है। मशहूर फ़िलसफ़ी एल्फ्रेड नॉर्थ व्हाइटहेड ने एक बार कहा था कि सारी मगरबी फ़लसफ़ा सिर्फ अफलातून के पाँव के निशानात हैं। ये एक बहुत बड़ी बात है, लेकिन क्या ये सच है? आएं अफलातून के अहद हाजिर पर असरात का जायज़ा लेते हैं और देखते हैं कि उसकी मिरास कितनी गहरी है। तो ये शख्स कौन था? अफलातून 428 क़ब्ल मसीह के आसपास एथेंस में पैदा हुआ था। वो सुक़रात का शागिर्द और अरस्तू का उस्ताद था। ये कदीम यूनानी सोच का ड्रीम टीम था। उसने एथेंस में एकेडमी कायम की जो मगरबी दुनिया में आला तालीम के पहले इदारों में से एक थी, लेकिन उसकी स्कूल से ज़्यादा उसकी तहरीरों ने निशान छोड़ा। अपने मशहूर मुकालमों के ज़रिए जो अक्सर उसके उस्ताद सुक़रात पर मुश्तमिल होते थे, अफलातून ने कुछ सबसे बड़े सवालों का जवाब देने की कोशिश की। इंसाफ क्या है? हकीकत क्या है? इल्म क्या है? और हमें कैसे जीना चाहिए? ये सवालात आज भी वैसे ही अहम हैं जैसे वो कदीम एथेंस में थे। आएं उसके सबसे मशहूर ख्याल से शुरू करते हैं, नज़रिया फॉर्म्स। अफलातून का मानना था कि हमारे इर्द गिर्द जो जिस्मानी दुनिया है वो हकीकत नहीं है। ये बस एक साया है, एक आला रूहानी दुनिया की नकल है। ये आला दुनिया फॉर्म्स या आइडियाज़ की दुनिया है। इस दुनिया में हर चीज़ के कामिल वर्जन मौजूद हैं। वहाँ कुर्सी का कामिल फॉर्म है, दरख्त का कामिल फॉर्म है, और सबसे अहम तौर पर इंसाफ, खूबसूरती और अच्छाई जैसे तसव्वुरात का भी कामिल फॉर्म्स हैं। जो कुछ भी हम अपने हिस्सों से तजर्बा करते हैं वो बस इन कामिल फॉर्म्स की एक गैर मुकम्मल नकल है। इसे कुछ इस तरह समझें, आप कई मुख्तलिफ कुत्तों को देख सकते हैं, सब के सब मुख्तलिफ, लेकिन ये सब कुत्ते क्यों हैं? अफलातून कहेगा कि इसका सबब ये है कि ये सब कुत्तों के होने के कामिल अब्दी फॉर्म में शरीक हैं। हमारी जिस्मानी दुनिया आर्जी और तब्दील होती रहती है, लेकिन फॉर्म्स की दुनिया अब्दी और तब्दील नहीं होती। ये ख्याल जो जिस्मानी और आला हकीकत के दरमियान दोई है, बेशुमार शुबों में गहरा असर डाल चुका है। आप इसे ईसाई थियोलॉजी में देख सकते हैं, जिसमें दुनियावी और रूहानी के दरमियान तफलीक की जाती है, या मौजूदा फ़लसफ़ियाना मुहिम्मों में। मिसाल के तौर पर इंसानी हकूक़ के तसव्वुर को देखें। हम इंसाफ और आज़ादी जैसे आलमी हकूक़ पर ईमान रखते हैं। हम इंसाफ को खुद नहीं देख या छू नहीं सकते, लेकिन हम यकीन रखते हैं कि ये एक मयार है जिसकी तरफ हमें कोशिश करनी चाहिए। ये एक बहुत ही अफलातूनी तरीक़ा है सोचने का। हम एक कामिल मिसालिया इंसाफ का फॉर्म की तरफ इशारा कर रहे हैं जो किसी भी मखसूस कानून या अदालत के फ़ैसले से कहीं ज़्यादा मौजूद है। अफलातून के नज़रिए ने हमें ये ज़बान फराहम की है कि हम इन तजरीद आलमी तसव्वुरात पर बात कर सकें जो हमारे इखलाक़ी और सियासी निज़ामों की बुनियाद हैं। अब सियासत की तरफ चलते हैं। अफलातून का सबसे मशहूर काम जमहूरियत, इंसाफ और मिसाली रियासत की नौइयत पर गहरा तज्ज़िया है। इसमें वो अपने मिसाली मुआशरे का तसव्वुर पेश करता है जिसे वो फ़लसफ़ी बादशाह कहते हैं। ये लोग वो नहीं होंगे जो ताकत के प्यासे होंगे, बल्कि ये वकीम और नेक हुक्मरान होंगे जो अच्छाई और इंसाफ के फॉर्म्स को फ़लसफ़े की तालीमात से समझ चुके होंगे। उनका मकसद ज़ाती फ़ायदा नहीं बल्कि पूरी रियासत की फ़लाह व बहबूद होगा। ये ख़याल कि हुक्मरानों को हमारे सबसे अक्लमंद और इखलाकी तरीन अफराद होना चाहिए, एक ताकतवर ख़याल है। वैसे तो आज के दौर में फ़लसफ़ी बादशाह का ख़याल थोड़ा यूटोपियन लग सकता है, लेकिन ये लीडरशिप और हुक्मरानी के बारे में अहम सवालात उठाता है जिन्हें हम अभी भी हल करने की कोशिश कर रहे हैं। कौन हुक्मरानी के लिए बेहतर है? हमें अपने लीडरों में कौन सी खसूसियात देखनी चाहिए? क्या सियासी ताकत अमीर, मकबूल या अक्लमंद अफराद के हाथ में होनी चाहिए? अफलातून की जमहूरियत पर तनकीद, जिसे वो भेड़ों के हुक्मरानी और अवामी लीडरों के उभार के तौर पर देखते थे, हमारे मौजूदा सियासी मंजरनामे में भी बड़ी अहमियत रखती है, जहां हम हमेशा जमहूरी निज़ाम की खूबियों और ख़ामियों पर बहस करते हैं। इसके ख़यालात हमें मजबूर करते हैं कि हम अपने सियासी ढांचों की बुनियादों पर तनकीदी नज़र डालें। अब नज़रिया इल्म की तरफ चलते हैं, यानी इल्म के बारे में अफलातून का जवाब उसके फॉर्म्स के नज़रिए से जुड़ा है। उसका कहना था कि सच्चा इल्म हमारे हिस्सों से हासिल नहीं होता क्योंकि जिस्मानी दुनिया फ़रेब देती है, बल्कि असल इल्म एक किस्म की याद दहानी है। उसका मानना था कि हमारी रूहें फॉर्म्स की दुनिया में पहले मौजूद थीं,
لہٰذا سیکھنا نیا کچھ دریافت کرنے کا عمل نہیں ہے، بلکہ یہ وہ کامل فارمز ہیں جو ہماری روحوں نے پہلے جانی تھیں۔ اس کا خوبصورتی سے بیان غار کی تمثیل میں کیا گیا ہے۔ تصور کریں کہ قیدی غار میں جنجیروں سے بندھے ہوئے ہیں، دیوار کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ انہوں نے کبھی بھی ان کے پیچھے موجود اشیاء کے سائے کے سوا کچھ نہیں دیکھا۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سائے ہی حقیقت ہیں۔ اگر ایک قیدی باہر نکل کر دھوپ میں آئے تو وہ ابتدا میں آنکھوں کی روشنی سے چمکے گا، لیکن آخرکار وہ حقیقی دنیا دیکھے گا اور یہ سمجھ جائے گا کہ سائے صرف ماندے قنول ہیں۔ افلاطون کے لیے فلسفی وہ آزاد قیدی کی طرح ہے جو حسی فریب کی تاریکی سے نکل کر سچے علم کی روشنی تک، فارمز کی دنیا تک پہنچتا ہے۔ یہ تمثیل تعلیم اور روشنی کے لیے ایک طاقتور استعارہ ہے۔ یہ تجویز کرتی ہے کہ تعلیم صرف دماغ میں معلومات بھرنے کا نام نہیں ہے، یہ پورے نفس کو روشنی کی طرف موڑنے کے بارے میں ہے، اپنے مفروضوں پر سوال کرنے اور گہری حقیقت تلاش کرنے کے بارے میں ہے۔ یہ خیال صدیوں سے تعلیمی فلسفے کو گہرا اثر ڈال چکا ہے۔ یہ سوچنے کی صلاحیت، سوال کرنے اور سچ خود تلاش کرنے کا عمل ایک بنیادی افلاطونی خیال ہے جو آج بھی موجودہ لبرل آرٹس تعلیم کا حصہ ہے۔ افلاطون کا اثر جمالیات اور اخلاقیات کے شعبوں میں بھی بہت گہرا ہے۔ اس کا تعلق آرٹس کے ساتھ ایک پیچیدہ تھا، کیونکہ آرٹس جسمانی دنیا کی نقل ہے جو پہلے ہی فارمز کی نقل ہے۔ افلاطون نے آرٹس کو ایک نقل کی نقل سمجھا جو حقیقت سے 2 بار دور ہے۔ اسے یہ فکر تھی کہ یہ غلط جذبات کو ابھار سکتا ہے اور لوگوں کو عقل سے دور لے جا سکتا ہے۔ اگرچہ ہم شاید آج کے دور میں شاعروں کو اپنے شہروں سے نہیں نکال دیں گے جیسے افلاطون نے تجویز کیا تھا، لیکن اس کے آرٹس اور میڈیا کی اخلاقی ذمہ داری کے بارے میں سوالات آج بھی بہت اہم ہیں۔ سوسائٹی میں آرٹ کا کیا کردار ہے؟ کیا یہ اچھائی یا برائی کا ذریعہ بن سکتا ہے؟ یہ وہ مباحثے ہیں جو ہم ہر روز فلموں، موسیقی اور سوشل میڈیا کے بارے میں کرتے ہیں۔ اخلاقیات میں افلاطون کا کہنا تھا کہ ایک اچھی زندگی ایک عقلیانی زندگی ہے۔ اس نے انسانی روح کو ایک رتھ کی طرح تصور کیا جسے 2 گھوڑے کھینچ رہے ہیں، ایک شریف گھوڑا جو روح ہے اور دوسرا بے قابو گھوڑا جو خواہشات ہیں۔ چالاک گھوڑا عقل ہے جس کا کام ہے کہ دونوں گھوڑوں کو ہدایت دے کر ہم آہنگ رکھے۔ افلاطون کے لیے فضیلت یہ اندرونی ہم آہنگی کی حالت ہے جہاں عقل ہماری خواہشات اور جذبات پر قابو رکھتی ہے۔ یہ خیال کہ اخلاقیات عقل اور خود پر قابو سے جڑی ہے، مغربی اخلاقیات میں ایک داب خیال رہا ہے جس نے سٹوئک سے لے کر ایمانوئل کانٹ تک کے مفکرین کو متاثر کیا ہے۔ تو کیا موجودہ فلسفہ حقیقت میں افلاطون کے پاؤں کے نشانات ہیں؟ حالانکہ وائٹ ہیڈ کا یہ قول کچھ مبالغہ آرائی ہے، لیکن یہ ایک گہری حقیقت کو بیان کرتا ہے۔ افلاطون نے ہمیں سارے جواب نہیں دیے، لیکن اس نے بہت سے درست سوالات کیے۔ اس کا کام مغربی سوچ کے لیے ایجنڈا طے کرتا ہے، جیسے مائنڈ اور باڈی کے درمیان دوئی، عالمی سچائیوں کی تلاش، فرد اور ریاست کے درمیان تعلق اور علم کا پیچھا۔ یہ تمام دھاگے افلاطون کے خیالات سے جڑے ہیں۔ یہاں تک کہ وہ فلسفی جو اس سے سخت اختلاف کرتے تھے، جیسے اس کے خود شاگرد ارسطو یا بعد میں فریڈرک نیٹشے جیسے مفکرین، اکثر اس کے ساتھ بات کرتے تھے۔ وہ اس کے طے شدہ فریم ورک کے اندر بحث کر رہے تھے۔ آپ مغربی فلسفے کو افلاطون کے بغیر نہیں سمجھ سکتے۔ اس نے وہ میدان بنایا جہاں یہ گریٹ ذہنی جنگیں اگلے 2000 سال تک لڑی جائیں گی۔ 20ویں صدی میں فلسفی جیسے کارل پاپر نے افلاطون کی سیاسی فلسفے پر تنقید کی اور اسے ایک مکمل حکومت کے لیے منصوبہ قرار دیا۔ دوسروں نے اس کے ذہن اور جسم کی دوئی پر چیلنج کیا، لیکن یہاں تک کہ ان کے رد عمل میں بھی وہ افلاطون کے ساتھ بات کر رہے ہیں۔ اس کے خیالات اتنے بنیادی ہیں کہ وہ ایک ابتدائی نقطے کے طور پر کام کرتے ہیں، ایک ایسا نقطہ جس پر آپ یا تو تعمیر کر سکتے ہیں یا اس کے خلاف رد عمل دے سکتے ہیں۔ وہ ایک مستقل موجودگی ہیں، ہر نسل کے لیے فلسفی جنگی۔ سیاسی تھیوری سے لے کر ہمارے علم، اخلاقیات اور حقیقت کی سمجھ تک افلاطون کے خیالات ہماری موجودہ دنیا کے تانے بانے میں گھلے ملے ہیں۔ اس نے ہمیں چیلنج کیا کہ ہم سطح سے باہر دیکھیں، اپنے مفروضوں پر سوال کریں اور سچائی اور اچھائی کی اعلیٰ سمجھ کی کوشش کریں۔ اس نے ہمیں دکھایا کہ فلسفہ صرف ایک تجرید علمی مشق نہیں ہے، یہ ایک اہم آلہ ہے تاکہ ہم ایک بامانی اور امتحان شدہ زندگی گزار سکیں۔ وہ سوال جو اس نے قدیم ایتھنز کی سڑکوں پر کیے تھے، آج بھی ہمارے لیکچر ہالز میں، ہماری حکومتوں میں اور ہمارے اپنے ذہنوں میں گونجتے ہیں، اور یہی افلاطون کی لازوال میراث ہے۔ دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو افلاطون کے خیالات میں دلچسپی ہوئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور مزید گہرائی میں جانے کے لیے سبسکرائب کریں۔ کامنٹس میں بتائیں کہ آپ کو افلاطون کے کون سے خیالات آج کے دور میں سب سے زیادہ دلچسپ یا اہم لگتے ہیں۔
اسی طرح کی تاریخی اور جنرل نالج کے متعلق معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کو آپ دیکھ سکیں اور تاریخ اور جنرل نالج کے متعلق معلومات حاصل کر سکیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔